حضرت دادا گنج بخش کا سالانہ 975واں اور 3 روزہ تقریبات کا آغاز 28 اکتوبر سے ہوگا۔ محکمہ اوقاف کی جانب سے تیاریاں جاری، قوالی کے لیے سٹیج اور سما ہال کی تزئین و آرائش کا کام آخری مراحل میں۔ آرگنائزرز کا کہنا ہے کہ عرس سے قبل تیاریاں مکمل کر لی جائیں گی۔ یہاں پہ تقریباً پورے پاکستان سے جتنے بھی قوال حضرات ہیں وہ سب عرس پہ آتے ہیں۔ 3 دن لگاتار قوالی ہوتی ہے، صبح شام۔ رات کو کمپلیٹ ہو جائے گا، کچھ لائٹنگ کا تھوڑا سا رہ گیا تھا، کچھ آڈیو کا تھا، کچھ پاور کا ایسا تھا نا کہ پیچھے جنریٹر 3 فیز ہم سپلائی لیتے ہیں نا، وہ بہت بڑے جنریٹر ہیں جو گورنمنٹ دیتی ہے۔ عرس کی مناسبت سے کانفرنس ہال میں قرات اور تقریری مقابلوں کا انعقاد ہوا۔ مختلف مدارس سے طلباء کی بڑی تعداد میں شرکت۔ جامعہ نعیمیہ کے پرنسپل ڈاکٹر راغب نعیمی کا کہنا تھا کہ صوفیزم کو فروغ دے کر پاکستان سے انتہا پسندی کا خاتمہ کیا جا سکتا ہے۔ آج ہمیں دوبارہ سے ان صوفیہ کی تعلیمات کی طرف آنا ہے تاکہ ہم اپنے معاشرے کو شدت پسندی اور انتہا پسندی سے بچا لینے میں کامیاب ہو جائیں، کیونکہ اس وقت ہمارے معاشرے کو اخوت کی ضرورت ہے، بھائی چارے کی ضرورت ہے۔ عرس میں ملک بھر سے لاکھوں عقیدت مند شرکت کرتے ہیں۔ کیمرامین یاسر کے ساتھ راحیل سید، لاہور۔